یہ قرآن تو صرف تمام جہان والوں کے لیے نصیحت ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین محترم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں ہوں آپ کا میزبان محمد رئیس احمد، اور پیش کیا جا رہا ہے تلاوت قرآن کریم، ترجمہ اور تفسیر پر مشتمل پروگرام پیغام قرآن۔ الحمدللہ آج 20ویں پارے کی تلاوت کی جائے گی، ترجمہ پیش کیا جائے گا اور تفسیر پیش کی جائے گی، اور آج 20ویں پارہ انشاءاللہ اپنے اختتام کو پہنچے گا۔ تلاوت قرآن کریم کے لیے تشریف فرما ہے ممتاز و معروف قاری جناب قاری نعمان نعیمی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اور ناظرین محترم، آج کی جانے والی تلاوت کی تفسیر کے لیے تشریف فرما ہے ممتاز و معروف عالم دین حضرت علامہ مفتی محمد اسماعیل نورانی صاحب۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آئیے ناظرین، تلاوت قرآن کریم کا آغاز ہو رہا ہے، تلاوت فرمائیں گے قاری نعمان نعیمی، بسم اللہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الف لام میم، احسب الناس ان یترکوا ان يقولوا آمنا وهم لا يفتنون۔ میں اللہ کی پناہ میں آتا ہوں شیطان مردود سے، اللہ ہی کے نام سے شروع کرتا ہوں جو نہایت رحم فرمانے والا بہت مہربان ہے۔ الف لام میم، کیا لوگوں نے یہ گمان کر لیا ہے کہ ان کو یہ کہنے پر چھوڑ دیا جائے گا کہ ہم ایمان لے آئے ہیں اور ان کو آزمایا نہیں جائے گا؟ وَلَقَدْ فَتَنَّ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ فَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ۔ اور بے شک ہم نے ان سے پہلے لوگوں کو آزمایا تھا، سو اللہ ان لوگوں کو ضرور ظاہر کر دے گا جو سچے ہیں، اور ان لوگوں کو بھی ضرور ظاہر کر دے گا جو جھوٹے ہیں۔ ام حسب الذین یعملون السیئات ان یسبقونا ساء ما یحکمون۔ جو لوگ برے کام کرتے رہتے ہیں، کیا انہوں نے یہ گمان کر لیا ہے کہ وہ ہم سے بچ کر نکل جائیں گے؟ وہ کیسا برا فیصلہ کرتے ہیں۔ من کان یرجو لقاء اللہ فإن اجل اللہ لآت وهو السمیع العلیم۔ اور جو شخص اللہ سے ملنے کی امید رکھتا ہے تو بے شک اللہ کا مقرر کردہ وقت ضرور آنے والا ہے، اور وہ بہت سننے والا سب کچھ جاننے والا ہے۔ وَمَن جَاهَدَ فَإِنَّمَا يُجَاهِدُ لِنَفْسِهِ إِنَّ اللَّهَ لَغَنِيٌّ عَنِ الْعَالَمِينَ۔ اور جو اس کے دین میں کوشش کرتا ہے تو وہ اپنے ہی فائدے کے لیے کوشش کرتا ہے، بے شک اللہ تمام جہانوں سے بے نیاز ہے۔ والذین آمنوا وعملوا الصالحات لنکفرن عنهم سیئاتهم ولنجزینهم احسن الذی کانوا یعملون۔ اور جو لوگ ایمان لائے اور انہوں نے نیک عمل کیے تو ہم ضرور ان کے گناہوں کو ان سے مٹا دیں گے، اور ان کے اچھے کاموں کی ضرور ان کو جزا دیں گے۔ وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ حُسْنًا وَإِن جَاهَدَاكَ لِتُشْرِكَ بِي مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ فَلَا تُطِعْهُمَا إِلَيَّ مَرْجِعُكُمْ فَأُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنتُمْ تَعْمَلُونَ۔ اور ہم نے انسان کو اس کے ماں باپ کے ساتھ نیک سلوک کرنے کا حکم دیا ہے،
اور اے مخاطب، اگر وہ تجھ پر زور ڈالیں کہ تو میرے ساتھ اس چیز کو شریک قرار دے جس کا تجھے علم نہیں ہے، تو تو ان کی اطاعت نہ کر، میری ہی طرف تم سب نے لوٹنا ہے، پھر میں تم کو خبر دوں گا کہ تم کیا کام کرتے تھے۔ والذین آمنوا وعملوا الصالحات لندخلنهم في الصالحین، اور جو لوگ ایمان لائے اور انہوں نے نیک کام کیے، ہم ان کو ضرور نیکوکاروں میں داخل کریں گے۔ وَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ فَإِذَا أُوذِيَ فِي اللَّهِ جَعَلَ فِتْنَةً النَّاسِ كَعَذَابِ اللَّهِ وَلَئِن جَاءَ نَصْرٌ مِّن رَّبِّكَ لَيَقُولُنَّ إِنَّا كُنَّا معكم أوليس الله بأعلم بما في صدور العالمين۔ اور بعض وہ لوگ ہیں جو کہتے ہیں ہم اللہ پر ایمان لائے، پس جب انہیں اللہ کی راہ میں کوئی اذیت دی جاتی ہے تو وہ لوگوں کی ایذا کو اللہ کے عذاب کی طرح بنا لیتے ہیں، اور اگر آپ کے رب کی طرف سے کوئی مدد آ جائے تو وہ ضرور کہیں گے کہ ہم تو تمہارے ساتھ تھے، کیا اللہ ان چیزوں کو سب سے زیادہ نہیں جانتا جو تمام جہان والوں کے سینوں میں ہیں؟ وَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْمُنَافِقِينَ، اور اللہ ایمان والوں کو ضرور ظاہر فرما دے گا اور منافقوں کو بھی ضرور ظاہر فرما دے گا۔ وقال الذين كفروا للذين آمنوا اتبعوا سبيلنا ولنحمل خطاياكم وما هم بحاملين من خطاياهم من شيء انهم لكاذبون۔ اور کافروں نے ایمان والوں سے کہا، تم ہمارے طریقے کی پیروی کرو، ہم تمہارے گناہوں کو اٹھا لیں گے، حالانکہ وہ ان کے گناہوں میں سے کسی بھی چیز کو نہیں اٹھا سکیں گے، بے شک وہ ضرور جھوٹے ہیں۔ وَلَيَحْمِلُنَّ أَثْقَالَهُمْ وَأَثْقَالًا مَعَ أَثْقَالِهِمْ وَلَيُسْأَلُنَّ يَوْمَ الْقِيَامَةِ عَمَّا كَانُوا يَفْتَرُونَ۔ اور وہ ضرور اپنے بوجھ اٹھائیں گے اور اپنے بوجھوں کے ساتھ اور کئی بوجھ، اور قیامت کے دن ان سے ضرور ان کی افتراء کی ہوئی باتوں کے متعلق سوال کیا جائے گا۔ وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا إِلَىٰ قَوْمِهِ فَلَبِثَ فِيهِمْ أَلْفَ سَنَةٍ إِلَّا 50 عَامًا فَأَخَذَهُمُ الطُّوفَانُ وَهُمْ ظَالِمُونَ۔ اور بے شک ہم نے نوح کو ان کی قوم کی طرف بھیجا، وہ ان میں 950 سال رہے، پس ان لوگوں کو طوفان نے پکڑ لیا اس حال میں کہ وہ ظلم کرنے والے تھے۔ فأنجيناه وأصحاب السفينة وجعلناها آية للعالمين۔ پھر ہم نے نوح کو اور کشتی والوں کو نجات دے دی، اور ہم نے اس کشتی کو جہان والوں کے لیے نشانی بنا دیا۔ وإبراهيم إذ قال لقومه اعبدوا الله واتقوه ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون۔ اور ابراہیم کو بھیجا جب انہوں نے اپنی قوم سے کہا اللہ کی عبادت کرو اور اس سے ڈرتے رہو، اور یہ تمہارے لیے بہتر ہے اگر تم علم رکھتے ہو۔ انما تعبدون من دون اللہ اوثانا وتخلقون افكا ان الذين تعبدون من دون اللہ لا يملكون
لَكُمْ رِزْقًا فَابْتَغُوا عِنْدَ اللَّهِ الرِّزْقَ وَاعْبُدُوهُ وَاشْكُرُوا لَهُ إِلَيْهِ تُرْجَعُونَ. تم لوگ اللہ کو چھوڑ کر صرف بتوں کی عبادت کرتے ہو اور محض جھوٹ گھڑتے ہو، بے شک تم لوگ اللہ کو چھوڑ کر جن کی عبادت کرتے ہو وہ تمہارے لیے رزق کے مالک نہیں ہیں، سو تم اللہ سے رزق طلب کرو اور اس کی عبادت کرو اور اس کا شکر ادا کرو، تم اسی کی طرف لوٹائے جاؤ گے. وَإِن تُكَذِّبُوا فَقَدْ كَذَّبَ أُمَمٌ مِّن قَبْلِكُمْ وَمَا عَلَى الرَّسُولِ إِلَّا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ. اور اگر تم تکذیب کرو تو تم سے پہلے کتنی ہی امتیں تکذیب کر چکی ہیں اور رسول کے ذمے صاف صاف پیغام پہنچانے کے سوا اور کچھ نہیں ہے. أَوَلَمْ يَرَوْا كَيْفَ يُبْدِئُ اللَّهُ الْخَلْقَ ثُمَّ يُعِيدُهُ إِنَّ ذَلِكَ عَلَى اللَّهِ يَسِيرٌ. کیا انہوں نے یہ نہیں دیکھا کہ کس طرح اللہ تعالی نے ابتدان مخلوق کو پیدا کیا پھر وہ اس کو دوبارہ پیدا کرے گا؟ بے شک یہ اللہ پر آسان ہے. قُلْ سِيرُوا فِي الْأَرْضِ فَانْظُرُوا كَيْفَ بَدَأَ الْخَلْقَ ثُمَّ اللَّهُ يُنْشِئُ النَّشْأَةَ الْآخِرَةَ إِنَّ اللَّهَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. آپ کہیے کہ تم زمین میں سفر کرو، پس غور کرو کہ کس طرح اللہ نے ابتدان مخلوق کو پیدا کیا ہے، پھر اللہ دوسری بار نئی پیدائش کرے گا، بے شک اللہ ہر چیز پر قادر ہے. يعذب من يشاء ويرحم من يشاء وإليه تقلبون. وہ جس کو چاہتا ہے عذاب دیتا ہے اور جس پر چاہتا ہے رحم فرماتا ہے، اور تم اسی کی طرف لوٹائے جاؤ گے. وَمَا أَنتُم بِمُعْجِزِينَ فِي الْأَرْضِ وَلَا فِي السَّمَاءِ وَمَا لَكُم مِّن دُونِ اللَّهِ مِن وَلِيٍّ وَلَا نَصِيرٍ. اور تم اللہ کو زمین میں عاجز کرنے والے نہیں ہو اور نہ آسمان میں، اور اللہ کو چھوڑ کر تمہارے لیے نہ کوئی دوست ہے اور نہ مددگار. والذین کفروا بآیات اللہ ولقائه اولئک یئسوا من رحمتی واولئک لهم عذاب الیم. اور جن لوگوں نے اللہ کی آیتوں اور اس سے ملاقات کا انکار کیا وہ میری رحمت سے مایوس ہو گئے، اور ان لوگوں کے لیے دردناک عذاب ہے. فما كان جواب قومه الا ان قالوا اقتلوه او حرقوه فانجاه الله من النار فی ذلك لآیات لقوم یؤمنون. سو ابراہیم کی قوم کا صرف یہ جواب تھا کہ اس کو قتل کر دو یا اس کو جلا ڈالو، تو اللہ نے اس کو آگ سے بچا لیا، بے شک اس میں ایمان لانے والوں کے لیے ضرور نشانیاں ہیں. وقال إنما اتخذتم من دون الله أوثانا مودة بينكم في الحياة الدنيا ثم يوم القيامة يكفر بعضكم ببعض ويلعن بعضكم بعضا ومأواكم النار وما لكم. اور ابراہیم نے کہا
تم نے صرف دنیاوی زندگی کی باہمی دوستی کی بنا پر اللہ کو چھوڑ کر بتوں کو معبود بنا لیا ہے، پھر تم قیامت کے دن ایک دوسرے کا کفر کرو گے اور ایک دوسرے پر لعنت کرو گے، اور تمہارا ٹھکانہ دوزخ ہوگا اور تمہارا کوئی مددگار نہ ہوگا۔ فآمن له لوط وقال انی مهاجر الى ربی انه هو العزیز الحکیم۔ سو لوط ان پر ایمان لائے اور ابراہیم نے کہا، میں اپنے رب کی طرف ہجرت کرنے والا ہوں، بے شک وہی بہت غلبے والا ہے، بڑی حکمت والا ہے۔ وَوَهَبْنَا لَهُ إِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ وَجَعَلْنَا فِي ذُرِّيَّتِهِ النُّبُوَّةَ وَالْكِتَابَ وَآتَيْنَاهُ أَجْرَهُ فِي الدُّنْيَا وَإِنَّهُ فِي الْآخِرَةِ لَمِنَ الصَّالِحِينَ۔ اور ہم نے ابراہیم کو اسحاق اور یعقوب عطا فرمائے، اور ہم نے ابراہیم کی اولاد میں نبوت اور کتاب کو رکھ دیا، اور ہم نے ان کو اس دنیا میں ان کا اجر دے دیا، اور بے شک وہ آخرت میں نیکو کاروں میں سے ہیں۔ وَلُوطًا اِذْ قَالَ لِقَوْمِهِ اِنَّكُمْ لَتَأْتُونَ الْفَاحِشَةَ ما سبقكم بها من احد من العالمين۔ اور ہم نے لوط کو بھیجا جب انہوں نے اپنی قوم سے کہا، بے شک تم بے حیائی کا کام کرتے ہو جو تم سے پہلے جہان والوں میں سے کسی نے نہیں کیا۔ أَيَّنَّكُمْ لَتَأْتُونَ الرِّجَالَ وَتَقْطَعُونَ السَّبِيلَ وَتَأْتُونَ فِي نَادِيكُمُ الْمُنْكَرُ فَمَا كَانَ جَوَابَ قَوْمِهِ إِلَّا أَنْ قَالُوا ائْتِنَا بِعَذَابِ اللَّهِ إِنْ كُنْتَ مِنَ الصَّادِقِينَ۔ کیا تم مردوں سے شہوت پوری کرتے ہو اور راستے منقطع کرتے ہو، اور تم اپنی عام مجلسوں میں بے حیائی کا کام کرتے ہو؟ تو ان کی قوم کا صرف یہ جواب تھا کہ اگر آپ سچے ہیں تو ہم پر اللہ کا عذاب لے آئیں۔ قال رب انصرنی علی القوم المفسدین۔ لوط نے دعا کی کہ اے میرے رب، ان فسادی لوگوں کے خلاف میری مدد فرما۔ ولما جاءت رسلنا ابراہیم بالبشرى قالوا انا مهلكو اہل هذه القرية ان اہلها كانوا ظالمين۔ اور جب ہمارے فرشتے ابراہیم کے پاس بشارت لے کر آئے تو انہوں نے کہا، ہم بے شک اس بستی والوں کو ہلاک کرنے والے ہیں، یقیناً اس بستی والے ظلم کرنے والے ہیں۔ قال ان فيها لوطا قالوا نحن اعلم بمن فيها لننجينه واهله الا امراته كانت من الغابرين۔ ابراہیم نے کہا، بے شک اس بستی میں لوط بھی ہیں۔ فرشتوں نے کہا، ہم ان کو خوب جانتے ہیں جو اس بستی میں ہیں، ہم لوط کو اور ان کے گھر والوں کو ضرور بچا لیں گے، سوا ان کی بیوی کے، وہ عذاب میں باقی رہ جانے والوں میں سے ہے۔ ولما جاءت رسلنا لوطا سيئ بهم وضاق بهم ذرعا وقالوا لا تخف ولا تحزن إنا منجوك وأهلك إلا امرأتك كانت من الغابرين۔
اور جب ہمارے فرشتے لوط کے پاس پہنچے تو ان کو فرشتوں کا آنا ناگوار ہوا اور ان کی وجہ سے ان کا دل تنگ ہوا۔ فرشتوں نے کہا، آپ نہ خوف کریں اور نہ غمگین ہوں، یقیناً ہم آپ کو اور آپ کے گھر والوں کو عذاب سے بچانے والے ہیں، سوا آپ کی بیوی کے، وہ عذاب میں باقی رہنے والوں میں سے ہے۔ اِنَّا مُنزِلُونَ عَلَىٰ أَهْلِ هَذِهِ الْقَرْيَةِ رِجْزًا مِّنَ السَّمَاءِ بِمَا كَانُوا يَفْسُقُونَ، بے شک ہم اس بستی والوں پر آسمان سے عذاب نازل کرنے والے ہیں کیونکہ وہ اللہ کی نافرمانی کرتے تھے۔ وَلَقَدْ تَرَكْنَا مِنْهَا آيَةً بَيِّنَةً لِقَوْمٍ يَعْقِلُونَ، اور بے شک ہم نے اس بستی کے بعض آثار کو عقل والوں کے لیے عبرت کی واضح نشانی بنا کر چھوڑ دیا۔ وَإِلَى مَدْيَنَ أَخَاهُمْ شُعَيْبًا فَقَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَارْجُوا الْيَوْمَ الْآخِرَ وَلَا تَعْثَوْا فِي الْأَرْضِ مُفْسِدِينَ، اور ہم نے مدین کی طرف ان کے ہم قبیلہ شعیب کو بھیجا، انہوں نے کہا، اے میری قوم، اللہ کی عبادت کرو اور روز قیامت کی توقع رکھو اور زمین میں فساد کرتے نہ پھرو۔ فكذبوه فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين، پس انہوں نے شعیب کی تکذیب کی تو انہیں ایک زلزلے نے پکڑ لیا، سو وہ اپنے گھروں میں گھٹنوں کے بل پڑے رہ گئے۔ وعادا وثمود وقد تبين لكم من مساكنهم وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل وكانوا مستبصرين، اور قوم عاد اور قوم سمود کو ہلاک کیا، اور اے مکہ والو، تم پر سفر میں ان کی بستیاں ظاہر ہو چکی ہیں اور شیطان نے ان کے لیے ان کے اعمال کو خوبصورت بنا دیا تھا، سو ان کو صراط مستقیم پر چلنے سے روک دیا، حالانکہ وہ سمجھدار لوگ تھے۔ وقارون وفرعون وهامان ولقد جاءهم موسیٰ بالبینات فاستکبروا فی الارض وما كانوا سابقین، اور قارون اور فرعون اور حامان کو ہلاک کر دیا، اور بے شک ان کے پاس موسیٰ واضح معجزات لے کر آئے تھے، پس انہوں نے زمین میں تکبر کیا اور وہ ہم پر سبقت کرنے والے نہ تھے۔ فَكُلًّا أَخَذْنَا بِذَنْبِهِ فَمِنْهُمْ مَنْ أَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ حَاصِبًا وَمِنْهُمْ مَنْ أَخَذَتْهُ الصَّيْحَةُ وَمِنْهُمْ مَنْ خَسَفْنَا بِهِ الْأَرْضَ وَمِنْهُمْ مَنْ أَغْرَقْنَا وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيَظْلِمَهُمْ وَلَكِنْ كَانُوا أَنفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ، سو ہم نے ہر ایک سرکش کی اس کی سرکشی پر گرفت کی، تو ہم نے ان میں سے بعض پر پتھر برسائے اور ان میں سے بعض کو ایک ہولناک چنگھاڑ نے پکڑ لیا، اور ان میں سے بعض کو ہم نے زمین میں دھسا دیا، اور ان میں سے بعض کو ہم نے غرق کر دیا، اور اللہ ان پر ظلم کرنے والا نہ تھا لیکن وہ خود اپنی جانوں پر ظلم کرنے والے تھے۔ مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون، جن لوگوں نے اللہ کو چھوڑ کر اور مددگار بنا لیے ان کی مثال مکڑی کی طرح ہے جس نے جالوں کا گھر بنایا، اور بے شک سب سے کمزور گھر
ضرور مکڑی کا گھر ہے، کاش یہ لوگ جانتے۔ ان اللہ یعلم ما یدعون من دونہ من شیء وہو العزیز الحکیم۔ بے شک یہ لوگ اللہ کو چھوڑ کر جن کی عبادت کرتے ہیں اللہ ان کو خوب جانتا ہے، اور وہ بہت غالب بڑی حکمت والا ہے۔ وَتِلْكَ الْأَمْثَالُ نَضْرِبُهَا لِلنَّاسِ وَمَا يَعْقِلُهَا إِلَّا الْعَالِمُونَ۔ اور ہم لوگوں کے لیے ان مثالوں کو بیان فرماتے ہیں، اور ان مثالوں کو صرف علماء سمجھتے ہیں۔ خلق اللہ السماوات والارض بالحق ان فی ذلك لآیة للمؤمنین۔ اللہ نے آسمانوں اور زمینوں کو حق کے ساتھ پیدا فرمایا، بے شک اس میں مومنوں کے لیے ضرور نشان۔ تلاوت قرآن کریم اور ترجمہ آپ نے ملاحظہ فرمایا، اور آج 20واں پارہ اس طور پر تلاوت و ترجمے کے لحاظ سے مکمل ہوا۔ تفسیر کے لیے میں ملتمس ہوں علامہ مفتی محمد اسماعیل نورانی صاحب سے کہ تفسیر بیان فرمائیں۔ بسم اللہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء وسید المرسلین۔ معزز مکرم ناظرین، الحمدللہ آج کے اس پروگرام میں 20ویں پارے کے آخری ربوع کی تلاوت کی گئی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ہی سورۃ العنکبوت کا آغاز کیا گیا ہے۔ سورۃ العنکبوت قرآن کریم کی معروف سورتوں میں سے ایک سورت ہے، اور یہ سورت مکی سورتوں میں سے ہے، اور اس میں کل 7 رکوع اور کل 69 آیات ہیں۔ مگر چونکہ 20ویں پارے کے اختتام تک سورت کا سلسلہ آگے جاری ہے، تو ان میں سے آج 44 آیات تلاوت کی گئی ہیں۔ اس کے بعد پھر 25 آیات، یعنی کہ 25 آیتیں مزید ہیں کہ جو انشاءاللہ 21ویں پارے میں تلاوت کی جائیں گی۔ اس حصے میں کہ جتنا آج تلاوت کیا گیا ہے، سورۃ العنکبوت کا یہ حصہ 44 آیات پر جو مشتمل ہے، اس میں جب ہم ناظرین غور کرتے ہیں تو ہمیں اس میں کئی انبیاء علیہ السلام کا ذکر نظر آتا ہے کہ جنہوں نے بڑی محنت فرمائی اپنی اپنی قوم کے سامنے، اور اپنی قوم کی اصلاح کے لیے، رشد و ہدایت کے لیے، اور پھر پلٹ کر ان کی اقوام نے کیا کیا سلوک کیا ہے، کیا کیا جوابات دیے ہیں، اور اس کے نتیجے میں پھر ان اقوام پر کیا کیا اللہ کی طرف سے ناراضگیاں ظاہر ہوئی، نمودار ہوئی عذاب کی صورت میں، ان تمام تر احوال کو بھی اللہ رب العزت نے بیان فرمایا ہے، اور آج کی تلاوت میں ہم نے ان آیات کو سماعت کیا ہے۔ لیکن چونکہ یہ واقعات اس سے پہلے بھی بیان ہو چکے ہیں، تو ہم قدر اختصار کے ساتھ ان انبیاء علیہ السلام کی اسماء گرامی اور ان کی قوموں کی طرف کچھ اشارہ کریں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ ناظرین، آج کی اس تلاوت میں خصوصاً جبکہ ہم ابتدائی اگر آیات میں غور کریں جہاں سے آج ابتدا ہوئی ہے، تو اس میں ان آزمائشوں کا خاص طور پر ذکر ہوا ہے کہ جو آزمائشیں ایمان لانے کے نتیجے میں عام طور پر آتی ہیں، یا اس زمانے میں آئیں کہ جب صحابہ کرام ابتداءً اسلام لے کر آئے، اور اس کے بعد پھر بسا اوقات ظاہر ہے کہ جب آزمائشیں آتی ہیں تو ایسا بھی ہوتا ہے کہ آدمی کے دل میں پھر وسوسے آتے ہیں کہ میں اس ایمان تو لے کر آیا ہوں، یا میں نے فلاں چیز کو قبول کیا ہے، لیکن اب اس راستے میں مجھے قدم قدم پر آزمائشوں کا سامنا ہے، تو آیا میں اس پر قائم رہوں یا نہ رہوں۔ تو یہ چونکہ انسان کے ساتھ پیش آنے والی کیفیات میں سے کیفیت ہے، اللہ نے اس کو بطور خاص بیان کر کے پھر پچھلے لوگوں کا بھی کچھ حوالہ دیا، کچھ ذکر فرمایا ہے، اور اختتام پر، یعنی جو آج پارے کا اختتام ہے اور اس سورت کا وہ حصہ کہ جس میں آیت 44 اور اس کے جو ملحقہ اور متصل آیت ہیں، ان میں اللہ رب العزت نے تاریخ کے کچھ ان چہروں کو بھی ذکر فرمایا ہے کہ جنہوں نے ہمیشہ انکار کو اپنا وتیرہ بنایا، جس کے اندر فرعون کا ذکر ہے اور حامان کا ذکر ہے اور دیگر متکبرین کا ذکر ہے، اور ان کے پھر الگ الگ انجام کو بیان کیا۔ اور سورت کا جو نام ہے العنکبوت، تو اس کی بھی ہم اسی میں پھر وجہ تسمیہ بیان کریں گے۔ العنکبوت کا ذکر ان آیات میں ہے کہ آخر اس سورت کو یہ کیوں کہا جاتا ہے، عنکبوت سے مراد کیا ہے۔ ابتدائی طور پر اگر ہم پڑھیں تو فرمایا کہ الف لام میم احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون۔ کیا لوگ یہ خیال کرتے ہیں کہ انہیں صرف آمنا کہہ کر چھوڑ دیا جائے گا؟ یعنی آمنا کہہ لیا، ذمہ داریاں ختم ہو گئیں، کلمہ پڑھ لیا، بات ختم ہو گئی، کیا اس پر لوگوں کی ذمہ داریاں ختم ہو جائیں گی، انہیں چھوڑ دیا جائے گا؟ وہم لا یفتنون، اور کیا آزمائشیں نہیں آئیں گی؟ تو یعنی ایسا نہیں ہے، آزمائشیں آئیں گی، اور ظاہر ہے کہ ایک ایسی چیز ہم نے قبول کی ہے کہ جو ایک دین حق ہے،
تو جب دین حق ہے تو حق کی راہ میں مشکلات آتی ہیں. اللہ کے نبیوں کی تاریخ اس پر گواہ ہے, اولیاء امت کی تاریخ گواہ ہے کہ وہ رائے حق پہ جب چلے ہیں تو انہیں پھر قدم قدم پر مشکلات آئی ہیں. انہیں اپنا گھر چھوڑنا پڑا, گھر چھوڑا, اولاد کی قربانیاں, مال کی قربانیاں, جان کی قربانیاں, ایسی بہت ساری مثالیں انبیاء اور بزرگان دین کی تاریخ میں ہمیں نظر آتی ہیں. تو اس سورت کا, سورۃ العنکبوت کا آغاز بھی کچھ اسی طرح کے مضامین سے کیا گیا ہے. حضرت خباب بن الارت رضی اللہ عنہ, ایک روایت ناظرین اس سلسلے میں عام طور پر علماء مفسرین بیان کرتے ہیں اور بہت ہی ایمان افروز حدیث ہے اور اس کے ذریعے سے ان تمام لوگوں کے لیے ایک امید کا سامان ہے اور حوصلہ بڑھانے کے لیے کہ جو کسی بھی وجہ سے مایوسی کا شکار ہوتے ہیں, کچھ آزمائشیں آ جائیں, کچھ تکلیفیں آ جائیں تو دل ڈوبنے لگتا ہے. دیکھیے کہ حدیث میں کیا آتا ہے کہ ایک روز نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خانہ کعبہ کے سائے میں اپنی چادر سے تکیہ لگائے, ٹیک لگائے, تشریف فرما تھے. صحابہ کہتے ہیں کہ ہم حاضر خدمت ہو کر ہم نے عرض کی, یا رسول اللہ ہم پر مصائب بہت زیادہ ہو گئے, تکلیفیں بہت ہو گئی ہیں, کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے لیے دعا نہیں فرماتے؟ حضور علیہ السلام نے فرمایا, یہ مصیبتیں صرف آپ لوگ ہی برداشت نہیں کر رہے بلکہ آپ لوگوں سے پہلے کفار کا تو طریقہ یہ تھا, سلوک یہ تھا کہ وہ اہل ایمان کو پکڑتے اور ان کے لیے ایک گڑھا کھودتے تھے اور پھر اس گھڑے میں اس شخص کو, کسی بھی مسلمان کو پکڑ لیتے, گھڑا کھود کر اس کو پیٹھ تک اس کو گھڑے میں اتار دیتے, پھر ایک آرا لے کر اس کے سر پہ چلاتے اور آرے سے درمیان میں سے اس انسان کے دو ٹکڑے وہ کر دیتے تھے, اور بعض لوگوں پہ لوہے کی کنگیاں چلائی جاتی تھیں, اس کے گوشت اور ہڈیوں کو ادھیڑ کر رکھ دیا جاتا تھا. اس کے بعد بھی وہ صاحب ایمان اپنے دین پر ثابت قدم رہتا تھا, یعنی یہ تکلیفیں اس کے ایمان کو متزلزل نہیں کر پاتی تھیں. اے خباب, اللہ کی قسم یہ دین ہر سو پھیل کے رہے گا, اس کا سایہ, اس کے سائے میں اتنا امن و امان ہوگا کہ صنعاء سے چل کر ایک شخص حضرت موت تک سفر کرے گا اور اللہ کے سوا اسے کسی کا خوف نہیں ہوگا. یہ پوری ایک روایت ہے ناظرین جو علماء بیان فرماتے ہیں اس عام طور پر اس طرح کے مضامین میں, تو ضرور ہمیں پیش نظر رکھنی چاہیے تاکہ ہمیں بھی ایک حوصلہ ملے اور ہمارے اندر بھی ثابت قدمی کی کیفیت پیدا ہو. عبادات میں آج لوگ, بعض لوگ خدشات کے شکار ہو جاتے ہیں, کچھ احکام شریعت انہیں بتائے جائیں اس میں کچھ انہیں اگر تکلیف یا مشکل کا سامنا ہو, بلکہ یوں کہنا چاہیے کہ اگر اپنے مطلب کا حکم شرع نہ بتایا جائے, وہ شریعت کا حکم کہ جو انسان خود چاہتا ہے وہ نہ بتایا جائے, کہتے ہیں جی بڑی مشکلات ہیں, بہت تکلیفیں آ رہی ہیں, بڑی آپ نے مشکل بنا دی ہے, یہ اور اس طرح کی بہت ساری باتیں کرتے ہوئے لوگ نظر آتے ہیں, تو ہمیں ضرور توجہ کرنی چاہیے اور کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم بھی خدا نخواستہ کسی ایسی بات میں یا کسی ایسی سوچ میں مبتلا ہو جائیں. پھر اس کے بعد انبیاء علیہ السلام کا کچھ ذکر ہے, حضرت نوح علیہ السلام کا ذکر ہے, خیر کہ کتنی محنت کی ہے. ناظرین دیکھیے کہ ایک اللہ کا پیغمبر کتنا سنسیئر ہوتا ہے, کتنا مخلص ہوتا ہے اور کتنا وہ محنت کرتا ہے. قرآن کہتا ہے آیت نمبر 14 جو آج کی تلاوت سورۃ العنکبوت کی, اللہ فرماتا ہے فَلَبِثَ فِيهِمْ أَلْفَ سَنَةٍ إِلَّا خَمْسِينَ عَامًا, کہ حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام اپنی قوم میں ٹھہرے رہے 950 سال. 950 سال تک ان کا تبلیغ کا زمانہ ہے جس میں وہ ساری تکلیفیں برداشت کرتے رہے, مشقتیں جھیلتے رہے, لیکن ظاہر ہے کہ انہوں نے جو اللہ کے ساتھ ان کا معاملہ تھا, وعدہ تھا, اس کے مطابق وہ یہ سب کچھ کرتے رہے. پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام کا ذکر خیر ہے, آپ نے کس طرح سے بار بار تبلیغ فرمائی قوم کے سامنے اور کلمہ حق بھی بلند کیا, توحید بیان کر رہے ہیں, توحید بھی اس زمانے میں بیان کر رہے ہیں جہاں توحید بیان کرنا ممکن نہ تھا, یعنی بظاہر بہت مشکل ترین کام تھا لیکن انہوں نے بیان کی, رد شرک فرمایا, باس بادل موت کی طرف توجہ دلائی. یہ تمام چیزیں حضرت ابراہیم بیان کر رہے ہیں. اور قوم کا عالم یہ ہے کہ جب قوم بے بس ہو جاتی ہے, کوئی جواب نہیں ہوتا, کوئی دلیل اور حجت نہیں رہتی, تو پھر وہ دھمکی پر اتر آتے ہیں, قتل و غارت گری پر اتر آتے ہیں. ظاہر ہے کہ عام طور پر لوگوں میں یہ بھی ہمیں نظر آتا ہے کہ جب دلیل کا جواب دلیل سے نہ رہے تو پھر آدمی اس طرح کے حد کنڈوں پر اتر آتا ہے, جو اللہ کے نبیوں کے ساتھ بھی لوگوں نے یہ طریقے اپنائے. قرآن بتاتا ہے کہ فما کان جواب قوم ہی الا ان قالوا اقتلوه او حرقوه, قوم کے پاس کوئی جواب نہ تھا حضرت ابراہیم کے سامنے مگر صرف یہ کہ آپس میں کہنے لگے اقتلوه, یا تو حضرت ابراہیم کو قتل کر دو, او حرقوه, یا آگ جلا کر ان کو جلا دو, ختم کر دو, تاکہ ہمیں کوئی جواب ہی نہ دینا پڑے, ہم جو کرتے آ رہے ہیں ہم وہی کرتے رہیں, وہی کرتے رہیں گے. یہ ان کا ایک مزاج بتایا گیا ہے. لیکن حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے پھر بھی اپنا سلسلہ جاری رکھا. اللہ نے انعام فرمایا کہ انہیں اس آگ میں بھی ان کی حفاظت فرمائی, جو 17ویں پارے میں بات گزر چکی, قلنا یا نار کونی بردا و سلاما علی ابراہیم, اے آگ تو ٹھنڈی ہو جائے میرے ابراہیم پر اور سلامتی والی ہو جا. وہ اللہ کا انعام تھا, لیکن اللہ کے نبی نے تو اپنے آپ کو پیش کر دیا نا, وہ آگ میں چلے گئے. یہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا ایمان تھا کہ وہاں جبریل بھی اگر آتے ہیں اور کہتے ہیں ابراہیم آپ اللہ سے, میری کوئی ضرورت ہو تو بتائیے,
حضرت ابراہیم کہتے ہیں نہیں تمہاری کوئی ضرورت نہیں. جبریل کہتے ہیں کہ اے ابراہیم اے خلیل آپ اللہ سے دعا کیجئے, تو کہنے لگے کہ نہیں آج میں اللہ کی بارگاہ میں بھی یہ عرض نہیں کروں گا کہ مجھے اس آگ سے کوئی ریلیف مل جائے, کوئی مجھے یہاں سے نکال لیا جائے. کیوں؟ کیونکہ علمہ بحالی کفانی انسوالی, اس کا میرے حال سے باخبر ہونا ہی میرے لیے کافی ہے. یعنی وہ رب جب باخبر ہے تو اتنی عظیم ذات کا باخبر ہونا بھی بہت بڑی بات ہوتی ہے, یہی میرے لیے کافی. یہ حضرت ابراہیم کا کمال ایمان ہے. لیکن لوگوں کے سامنے پھر جب وہ باہر تشریف لے آئے آگ سے, آگ ٹھنڈی ہو گئی ان کے لیے, اس کے بعد پھر انہوں نے اپنا سلسلہ دوبارہ جاری کر دیا, لوگوں کو ڈراتے رہے اور فرمایا کہ یہ چیزیں تمہیں کام نہیں آئیں گی جو تم آج اکٹھے ہو نا, بس یہ آج ہی اکٹھے ہو, قیامت کے دن سب ایک دوسرے کے مخالف ہو جاؤ گے. وَيَلْعَنُ بَعْضُكُمْ بَعْضًا وَمَأْوَاكُمُ النَّارُ وَمَا لَكُمْ مِنْ نَاصِرِينَ, سب ایک دوسرے پہ لعنت کرو گے وہاں پر اور کہو گے انہیں اس نے مجھے بھڑکایا, وہ کہے گا نہیں جی اس نے اکسایا, وہ کہے گا نہیں اس نے اکسایا. تو کیا فائدہ کہ جب تم خود ایک دوسرے کے مخالف ہو جاؤ گے, آج ہم بتائے دے رہے ہیں کہ تم مخالف ہو جاؤ گے تو پھر کیا فائدہ, آج یہ ایکا کسی کام کا نہیں ہے. لہذا اصل ایکا اتحاد ہے کہ نبی کے ساتھ ہو اور ان کے ساتھ مل کر چلا جائے. پھر اس کے بعد حضرت لوط علیہ السلام کا ذکر خیر ہے, ان کی قوم کے حوالے سے بھی بتایا کہ ان کی قوم نے کس طرح نافرمانیاں کی, بدکاریوں میں پڑ گئے اور پھر ان کا بھی کس طرح سے انجام ہوا. یہ گزشتہ پاروں میں اس کی تفصیلات گزر چکی ہیں, ہر ہر قوم کا تقریباً ذکر آ چکا ہے, انبیاء کا ذکر آ چکا ہے اور پھر اس کے بعد حضرت شعیب علیہ السلام کا بھی ذکر ہے. اور جیسا کہ شروع میں ہم نے عرض کیا کہ کچھ ان چہروں کو بھی بے نقاب کیا اللہ تعالیٰ نے کہ جو متکبرین ہیں, جنہوں نے ہمیشہ تکبر کو اپنا وتیرہ بنایا, اللہ کے نبیوں سے مقابلہ کیا, تو اللہ نے پھر ان کا بھی ذکر کیا. قوم عاد بھی ہے, قوم سمود بھی ہے. پھر فرمایا وقارون و فرعون و حامان, قارون فرعون حامان یہ وہ تاریخ کے وہ بڑے بڑے لوگ ہیں, متکبرین ہیں اور بڑے بڑے طاغوتی طاقتیں ہیں یہ, کہ جنہوں نے سمجھا کہ شاید دولت ہی سب کچھ ہے. لیکن قرآن کیا کہتا ہے فَكُلًّا أَخَذْنَا بِذَنْبِهِ, ہم نے ان میں سے ہر ایک کو پھر پکڑ لیا ان کے جرائم کے سبب. فَمِنْهُمْ مَنْ أَرْسَلْنَا عَلَيْهِ حَاصِبًا, کسی پر پتھراؤ یعنی کہ پتھروں کے ذریعے سے. وَمِنْهُمْ مَنْ أَخَذَتْهُ الصَّيْحَةُ, چنگھاڑ کے ذریعے سے. وَمِنْهُمْ مَنْ خَسَفْنَا بِهِ الْأَرْضَ, زمین میں دھنسانے کے ذریعے سے. وَمِنْهُمْ مَنْ أَغْرَقْنَا, غرق کیے جانے کے ذریعے سے. کسی نہ کسی عذاب کا وہ شکار ہوئے اور آج نیست و نابود ہو گئے, کوئی نام و نشان تک نہیں ہے, کوئی اچھے کلمات کے ساتھ ان کا نام لینے والا نہیں ہے. یہ سب کچھ ان کا خس و خاشاک کی طرح گویا کہ سب کچھ بہا دیا گیا اور آج کچھ بھی نہیں ہے. تو اس لیے اور جنہوں نے ان کے مقابلے میں کلمہ حق کا ساتھ دیا, اللہ کے ساتھ رہے, آج ان سب کا نام ذکر خیر کے ساتھ ہے اور قرآن میں ان کا وہ تذکرہ اچھے کلمات کے ساتھ ہے. اور آخر میں بس میں یہ عرض کروں گا کہ سورۃ العنکبوت, عنکبوت ناظرین مکڑی کو کہتے ہیں, مکڑی, چونکہ اس میں ذکر ہے کہ وہ لوگ کہ جو بتوں کی عبادت کرتے ہیں, بتوں سے اپنی توقعات وابستہ کر لیتے ہیں, بتوں کو پکارتے ہیں, ان سے مدد طلب کرتے ہیں, تو ان کی مثال ایسی ہے جیسے مکڑی کا جالہ, کہ جو مکڑی کے جالے کے اندر جو کمزوری ہے, تو ان بتوں کے ساتھ امیدیں لگانا بھی ایسی ہی کمزور امیدیں ہیں. جیسے ادھر کوئی فائدہ نہیں ہے کہ تھوڑا سا طوفان یا ہوائیں تیز چلیں, مکڑی کا جالہ کہاں گیا نہیں معلوم, بس اسی طرح سے بتوں کے ساتھ امیدیں لگانا اس کا بھی کوئی فائدہ نہیں ہے. یہاں پر بس ایک چھوٹی سی وضاحت کہ یہ جب اللہ نے ذکر کیا ان بتوں کا, تو عام طور پر قرآن کا انداز ہے کہ وہ بتوں کا جب ذکر کرتا ہے تو وہ اولیاء من دون اللہ کے الفاظ سے. ناظرین یہاں پہ یاد رکھنا چاہیے, ایک اولیاء اللہ ہوتے ہیں اور ایک اولیاء من دون اللہ ہوتے ہیں. اولیاء اللہ اللہ کے دوست, اللہ کے محبوب و مقربین, اور ظاہر ہے کہ وہ بہت سارے جو اولیاء ہیں نیک بندے اللہ تعالیٰ کے, تو ان کا ذکر قرآن نے بہت اچھے انداز میں کیا کہ الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون. لیکن یہ جو بتوں کے لیے اللہ نے لفظ استعمال کیا اولیاء من دون اللہ, من دون اللہ مطلب جو اللہ کے مقابلے میں ہیں, تو بت چونکہ اللہ کے مقابلے پر بنائے گئے ہیں تو اس لیے ان کا رد کیا گیا. اور یہ اولیاء اللہ الگ ہیں, جو اللہ کے دوست ہیں یہ کبھی بھی اللہ کے مقابلے پر نہیں ہوتے. لہذا آیات کے جن میں بتوں کا رد ہو, ان آیتوں کو کبھی بھی وہاں سے اٹھا کر کسی ولی پر, کسی صاحب ایمان پر چسپا نہیں کرنا چاہیے. یہ بھی چونکہ لوگوں میں اس طرح کی بھی بعض اوقات کوئی اس طرح کی چیزیں نظر آتی ہیں, تو اس کی بھی ناظرین ہمیں اصلاح کرنے کی ضرورت ہے کہ جن میں بتوں کا رد ہے, بتوں سے منع کیا گیا کہ ان کا قرب یا ان سے مانگنا, فریاد وغیرہ, تو وہ چیزیں ظاہر الگ ہے. اللہ والوں کا جو مقام ہے وہ اللہ نے انہیں عطا کیا, وہ الگ مقام و مرتبہ ہے. آیات کو لے کر ان پر چسپاں کرنا یہ اس کی اجازت نہیں ہے شرعاً. ہمیں یہ باتیں بھی ذہن میں رکھنی چاہیے اور قرآن کی ان آیات کی تفسیر کا ہمیں صحیح انداز سے مطالعہ کرنا چاہیے. اللہ تبارک و تعالی ہمیں ان تمام باتوں کو سمجھنے, ان کو یاد رکھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب. ماشاءاللہ, جزاک اللہ. قبلہ مفتی محمد اسماعیل نورانی صاحب تفسیر بیان فرما رہے تھے. ناظرین آج حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام, حضرت عیسیٰ, حضرت یعقوب
اور دیگر انبیاء علیہ السلام کا حضرت نوح علیہ السلام، حضرت لوط علیہ السلام کا ذکر آیا، وہیں قارون کا ذکر آیا، حامان کا ذکر آیا اور دیگر فرعون کا ذکر آیا۔ اس اعتبار سے ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ہم قرآن کریم پڑھیں اور اس کو سمجھنے کی کوشش کریں اور اس کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق اللہ تعالی ہمیں عطا فرمائے۔ اللہ تعالی سے دعا ہے کہ اللہ تعالی اے آر وائی کیو ٹی وی کی اس کوشش اور اس کاوش کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، ہمیں اسلام پر زندگی عطا فرمائے، ایمان پر موت عطا فرمائے اور بروز حشر نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت عظمیٰ سے بہرہ مند فرمائے۔ اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان محمد رئیس احمد کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ یہ قرآن تو صرف تمام جہان والوں کے لیے نصیحت ہے۔ شک ہم نے حصول نصیحت کے لیے قرآن کو آسان کر دیا ہے، تو ہے کوئی نصیحت حاصل کر